نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل ينظرون الا ان تاتيهم الملائكه او ياتي ربك او ياتي بعض ايات ربك يوم ياتي بعض ايات ربك لا ينفع نفسا ايمانها لم تكن امنت من قبل او كسبت في ايمانها خيرا قل انتظروا انا منتظرون صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم سوره انعام کی ایت نمبر 158 اللہ تبارک و تعالی نے انسان کی ہدایت کے لیے ہر قسم کے ظاہری اور باطنی اسباب مہیا فرمائے حواس ظاہرہ عطا کرنے کے علاوہ وقتاً فوقتاً اپنے رسول اور کتابیں بھیجی اور پھر آخری رسول اور آخری کتاب نازل فرما کر اپنی نعمت کو تمام کر دیا تو فرمایا کہ اب ہدایت کی قبولیت کے لیے مزید کس چیز کا انتظار کر رہے ہو؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے آخری رسول اور آخری کتاب کے آنے کے بعد تم کس کتاب، کس رسول اور کس شریعت پر ایمان لاؤ گے؟ اب تو انسانیت کی ہدایت کا سلسلہ مکمل ہو چکا ہے، اگر اب بھی ایمان نہیں لاتے تو پھر باقی کون سی چیز آنے والی ہے جس کا انتظار کر رہی ہو کہ وہ آئے گی تو ایمان لائیں گے؟ تو ارشاد فرمایا حال ينظرون الا ان تاتيهم الملائکہ، یہ لوگ نہیں انتظار کرتے مگر اس بات کا کہ ان کے پاس فرشتے آئیں۔ ان لوگوں کو علم ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے فرشتے دو مقاصد کے لیے آتے ہیں۔ پہلا مقصد یہ ہے کہ جب کوئی انسان اس دنیا کی زندگی کو پورا کر لیتا ہے تو فرشتے اس کی جان قبض کرنے کے لیے آتے ہیں۔ تو کیا یہ لوگ اپنی موت کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ وقت قریب آئے تو فرشتے ان کے پاس جان لینے کے لیے آئیں؟ یعنی کیا مشرکین موت کے منتظر ہیں اور فرشتوں کے نازل ہونے کا دوسرا مقصد موت کے بعد انسان کا محاسبہ ہوتا ہے، اور یہ محاسبہ سب سے پہلے عالم برزخ میں ہوتا ہے جب فرشتے حاضر ہو کر مرنے والے کے ساتھ قبر میں سوال و جواب کرتے ہیں اور بعض کو سزا اور بعض کو راحت پہنچاتے ہیں، اور پھر ایک آخری محاسبہ حشر کے دن بھی ہوتا ہے، بلکہ ہوگا، وہاں بھی فرشتے حاضر ہو کر اللہ کے حکم کے مطابق اپنا اپنا فرض ادا کریں گے۔ تو اس حقیقت کی روشنی میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ اگر مشرک لوگ آج ایمان نہیں لاتے، ہدایت کے سارے وسائل سے استفادہ حاصل نہیں کرتے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب وہ قیامت کے منتظر ہیں کہ قیامت آئے تو فرشتے بھی آئیں۔ فرمایا کیا ان کا یہ مقصد ہے او یاتی ربک، کہ یا تیرا پروردگار خود آ جائے تب یہ ایمان لائیں گے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کو تو انسانی جسم پر قیاس نہیں کیا جا سکتا۔ انسان ایک خاص شکل و صورت اور اعضاء رکھتا ہے اور ایک مقام سے حرکت کر کے دوسری جگہ آتا جاتا ہے۔ کیا یہ بیوقوف لوگ اللہ تعالیٰ میں ایسی ہی صفات تلاش کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کا ظہور تو بذریعہ تجلی ہوگا، وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، اس پر تغیر و تبدل طاری نہیں ہوتا۔ ہاں ایک وقت آئے گا جب وہ تجلی فرمائے گا، اس کے بعد احکام نازل ہوں گے اور تمام حالات تبدیل ہو جائیں گے، مگر یہ سب کچھ قیامت والے دن ہوگا۔ تو کیا یہ لوگ اس دن کا انتظار کر رہے ہیں؟ فرمایا ان لوگوں کو ایک اور چیز کا انتظار بھی ہو سکتا ہے، او یاتی بعض آیات ربک، یا یہ تمہارے رب کی نشانیوں کے انتظار میں ہیں کہ جب وہ آئیں گی تو پھر ایمان لائیں گے۔ اگر نشانیوں سے مراد مطلق معجزات ہیں تو وہ بہت سے ظاہر ہو چکے جنہیں دیکھ کر ان کو ایمان نصیب نہیں ہوا،
کیونکہ قرآن حکیم سے بڑا معجزہ کوئی نہیں ہو سکتا، نوح علیہ السلام کی کشتی ہو یا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آگ، ہوائی تخت ہو سلیمان علیہ السلام کا یا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا اور ید بیضا، حضرت داؤد علیہ السلام کے ساتھ پہاڑوں کی تسبیح ہو یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں لا علاج بیماریوں کی صحت یابی، ان تمام معجزات سے صرف مخصوص زمانے کے لوگوں کو فائدہ پہنچا اور ان لوگوں کو عاجز و لاچار کر دیا گیا تھا ان کے ذریعے سے مثال لانے سے، مگر قرآن حکیم تو تمام انسانیت کے ہر فرد کو اس کی مثال پیش کرنے سے عاجز کر دیتا ہے، اس کی مثال کوئی پیش ہی نہیں کر سکتا، خواہ اس کا تعلق قرآن حکیم کے نازل ہونے سے پہلے دور کے ساتھ ہو یا بعد کے دور کے ساتھ ہو۔ مگر کتنے سیاہ دل تھے وہ لوگ جو قرآنی آیات سننے کے باوجود ایمان قبول نہیں کرتے تھے، اور ایسے بد نصیب آج بھی موجود ہیں جس طرح کل تھے۔ تو ایسے ہی لوگوں کے بارے میں فرمایا جا رہا ہے کہ انہیں صرف اب اس امر کا انتظار ہے کہ فرشتے آئیں اور ان کی روحیں قبض کر لیں، تو تب یہ ایمان لائیں گے۔ اور فرماتے ہیں کہ آیات سے مراد اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور قدرت کے دلائل ہیں، تو وہ اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ پھیلا رکھے ہیں، آسمان و زمین کی تخلیق، رات دن کا اختلاف، سمندر میں چلنے والی کشتیاں، آسمان سے نازل ہونے والا پانی، ہواؤں کا چلنا، زمین و آسمان کے درمیان بادلوں کا ہوا کے دوش پہ سفر کرنا، یہ صاحب عقل لوگوں کے لیے نشانیاں ہی تو ہیں، مگر یہ لوگ انہیں دیکھ کر بھی ایمان نہیں لائے۔ تو اب تو قیامت کی بڑی بڑی نشانیاں رہ گئی ہیں جو قیامت سے قبل ظاہر ہوں گی، مگر جب یہ نشانیاں ظاہر ہو جائیں گی تو اس وقت کا ایمان لانا کچھ فائدہ نہیں دے گا۔ احادیث مبارکہ میں قیامت کی 10 بڑی بڑی نشانیوں کا ذکر موجود ہے، جن میں سے ایک بڑی نشانی یہ ہے کہ سورج مشرق کی بجائے مغرب سے طلوع ہوگا۔ ایک موقع پر جب سورج غروب ہو رہا تھا تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر غفاری سے فرمایا، کیا تم جانتے ہو کہ یہ سورج کہاں جاتا ہے؟ عرض کیا، حضور اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ سورج ہر روز یہاں سے جا کر عرش الہی کے نیچے سجدہ کرتا ہے، اور پھر اسے اپنی رفتار جاری رکھنے کی اجازت ملتی ہے، اور وہ حسب معمول اپنا سفر جاری کر دیتا ہے۔ تو فرمایا، ایک دن ایسا آئے گا جب سورج سجدہ کرنے کے لیے حاضر ہوگا تو اللہ تعالیٰ کا حکم ہوگا کہ اپنی حرکت الٹ دو، چنانچہ سورج مشرق کی بجائے مغرب سے طلوع ہوگا۔ لوگ یہ بہت بڑی نشانی دیکھ کر گھبرا اٹھیں گے اور سب لوگ ایمان لانے کی کوشش کریں گے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ سارے کے سارے لوگ ایمان لے آئیں گے، مگر اس دن کسی کا ایمان قبول نہیں ہوگا، کیونکہ توبہ اور ایمان کے قبول ہونے کے لیے اختیاری توبہ اور اختیاری ایمان کا ہونا شرط ہے، جبکہ علامات قیامت ظاہر ہو جانے کے بعد انسان مجبوراً ایمان قبول کرے گا، کیونکہ اب اس کے سوا اس کے پاس کوئی راستہ باقی نہیں رہے گا، تو اس لیے وہ قابل قبول نہیں ہوگا۔ بخاری شریف میں ہے بحوالہ تفسیر معالم العرفان جلد 7 کہ سورج کا مغرب سے طلوع ہونا اور دابت الارض کا ظہور قیامت کی 10 نشانیوں میں سے ہے۔ اس کے علاوہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول، دجال کا خروج بھی انہی نشانیوں میں سے ہے۔ اور فرمایا گیا کہ پھر 3 قسم کے بڑے بڑے خصف واقع ہوں گے، یعنی لوگ زمین میں دھنسا دیے جائیں گے، ان میں سے ایک واقعہ مشرق میں، ایک مغرب میں، اور ایک جزیرۃ العرب میں ہوگا۔ اور ایک نشانی یہ بھی بتائی گئی کہ عدن کے کنارے سے بڑی لمبی چوڑی آگ نکلے گی جو لوگوں کو ہانک کر شام کی طرف لے جائے گی۔ یہ آگ دوپہر کے وقت رک جائے گی اور لوگ آرام کر لیں گے، اس کے بعد آگ پھر چل پڑے گی اور لوگ اس کے آگے آگے بھاگ رہے ہوں گے۔
اور ایک روایت میں آتا ہے کہ مغرب کی جانب توبہ کا ایک دروازہ ہے، یہ دروازہ انسان کے لیے ہر وقت کھلا ہوتا ہے تاکہ وہ توبہ کر کے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لے، لیکن ایک دن ایسا آئے گا جب یہ دروازہ بند ہو جائے گا اور اس کے بعد کسی کی توبہ قبول نہیں ہوگی، اور اس وقت پوری کائنات پر بحیثیت مجموعی جانکنی کی حالت طاری ہوگی۔ اور حدیث شریف میں آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے کہ توبۃ العبد ما لم یغرغر، انسان کی توبہ اس وقت تک قبول ہوتی ہے جب تک کہ غرغرہ طاری نہ ہو جائے، جب جان سینے سے نکلنے لگتی ہے اور فرشتے نظر آ جاتے ہیں، غیب کا پردہ اٹھ جاتا ہے، تو پھر کسی فرد کی توبہ ایسے وقت میں قبول نہیں ہوتی۔ اسی طرح جب پوری کائنات پر بوجہ قیامت ایسی حالت طاری ہو جائے گی تو اس وقت بھی کسی کی توبہ قابل قبول نہ ہوگی۔ اللہ تعالیٰ اپنے گناہوں پر ندامت اور شرمندگی نصیب فرمائے اور اس وقت سے پہلے پہلے ہمیں توبہ کی توفیق نصیب فرمائے۔ فرمایا یوم یأتی بعض آیات ربک، جس دن آئیں گی تیرے رب کی بعض نشانیاں، تو فرمایا جب قیامت کی نشانیاں ظاہر ہو جائیں گی، لا ينفع نفسا ایمانها، اس وقت کسی نفس کا ایمان لانا مفید نہیں ہوگا، کیونکہ یہ اضطراری حالت کا ایمان ہوگا، جبکہ قابل قبول ایمان وہ ہے جو اپنے ارادے سے از خود اختیار کیا جائے۔ فرمایا لم تکن آمنت من قبل، جو نشانیاں ظاہر ہونے سے پہلے پہلے اختیار نہ کیا گیا ہو وہ ایمان قابل قبول نہیں ہوگا۔ ان نشانیوں کے ظاہر ہونے سے پہلے جس نے توبہ کر لی، ایمان لے آیا، وہ قابل قبول ہوگا، اور جب نشانیاں ظاہر ہو جائیں گی تو پھر ایمان لانے کا وقت گزر چکا ہوگا۔ سورۃ یونس میں ہے کہ غرق ہوتے وقت تو فرعون نے بھی کہا تھا کہ میں اس وحدہ لا شریک پر ایمان لایا جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے ہیں، اس وقت اس نے اقرار کر لیا تھا، مگر اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اب تیرا ایمان قبول نہیں، کیونکہ تو اس سے پہلے نافرمان اور مفسد تھا۔ تو بھارت اور قیامت کی نشانیوں کے ظاہر ہو جانے کے بعد نہ تو ایمان قبول ہوگا، اور کسبت فی ایمان ہے خیرا، اور نہ ہی کوئی نیکی قبول ہوگی۔ اگر اس نے اس دن سے پہلے کوئی نیکی نہیں کمائی، یعنی جو شخص دنیا میں ایمان لانے کے باوجود کوئی نیکی کا کام نہیں کر سکا، نشانات قیامت ظاہر ہونے پر اس سے کوئی نیکی قبول نہیں کی جائے گی۔ کچھ لوگ جو اپنے آپ کو پڑھا لکھا سمجھتے ہیں وہ اعتراض کرتے ہیں کہ سورج کا مغرب سے طلوع ہونا یہ طبیع امر کے خلاف معلوم ہوتا ہے۔ وہ لوگ کسی نشانی کو جو قیامت سے متعلق بیان کی گئی ہیں قبول اور تسلیم نہیں کرتے، نہ دجال، نہ مسیح، نہ یاجوج و ماجوج، لیکن ان واقعات کی خبر ہمیں وحی الہی کے ذریعے سے حاصل ہوئی ہے، قرآن حکیم میں تفصیل ہے، اور کچھ تفصیلات جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ارشادات میں ملتی ہیں، اور اہل ایمان کا تو ان پر بہر صورت ایمان ہے، کوئی دوسرا مانے یا نہ مانے، ایمان بالغیب اسی بات کا تو نام ہے کہ جو بات صحیح سند سے ہم تک پہنچی ہے ان کو تسلیم کر لیا جائے، خواہ وہ سمجھ میں آئیں یا نہ آئیں۔ اور یہ سارا نظام نظام شمسی اللہ تعالیٰ ہی کا قائم کرتا ہے، جب تک وہ چاہے گا یہ قائم رہے گا، جب وہ چاہے گا اس کو لپیٹ دیا جائے گا، پورے نظام کو درہم برہم کر دیا جائے گا اور اس کی جگہ نیا نظام لایا جائے گا۔ تو فرمایا قل، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیں انتظروا انا منتظرون، انتظار کرو اور دیکھو کیا نتیجہ ظاہر ہوتا ہے، اور ہم بھی انتظار کرنے والے ہیں، جلد ہی پتہ چل جائے گا کہ کس کا موقف درست تھا۔ یہود بھی انتظار کرتے رہے کہ یہود و نصارہ بھی انتظار کرتے رہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آنے والے ہیں، مگر جب وہ آ گئے تو انہوں نے انکار کر دیا۔
اور تسلیم کرنے کے بجائے آپ پر الزامات لگائے. اور پھر جب نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ قریب آیا تو اہل کتاب آپ کے انتظار میں تھے، ان کی کتابوں میں بشارت موجود تھی کہ اللہ کے آخری نبی آنے والے ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے تو نام لے کر بتایا تھا وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ احمد، یعنی میرے بعد ایک عظیم الشان رسول آنے والے ہیں جس کا نام نامی اور اسم گرامی احمد ہوگا، مگر یہ لوگ اپنی ضد اور عناد کی وجہ سے نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ایمان نہ لائے اور کفر و شرک پر ہی قائم رہے. تو فرمایا ان منکرین سے کہہ دیں کہ جب تم کسی دلیل کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں اور محض ہر دھرمی پر قائم ہو تو پھر نتیجے کا انتظار کرو جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ظاہر ہونے والا ہے، اور یہ نتیجہ دو طرح سے ظاہر ہوگا. پہلی دفعہ تو انسان کو اس وقت پتہ چلے گا جب اس کی موت کا وقت آئے گا، کیونکہ اس کے ساتھ ہی عالم برزخ کا معاملہ شروع ہو جائے گا، اور پھر مجموعی طور پر قیامت کا دن ایسا ہوگا جب نتیجہ سامنے آئے گا اور ہر شخص کو اپنے ایمان اور اعمال کا حساب دینا ہوگا. فرمایا اس وقت کا انتظار کرو، ہم بھی منتظر ہیں، پتہ چل جائے گا کہ نتیجہ کس کے حق میں بہتر نکلتا ہے. تلیں گے عمل جب میزان پر، کھلے گا کہ کھوٹا کھرا کون ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے کھرے بندوں میں شامل فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں کامیاب و کامران لوگوں میں شامل فرمائے، ناکامی سے بچائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.